نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت وقال النبي صلى الله عليه وسلم أكثر ذكر حازم اللذات يعني الموت رواه ابن ماجه رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما تمام قسم کی تعریفیں کبریائی بڑائی حمد و ثنا اللہ وحدہ لا شریک کے لیے ہیں اور درود و سلام نازل ہو انگنت بے انتہا بے شمار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید محترم خواتین و حضرات موضوع ہے موت کی یاد موت یہ ایک ایسی حقیقت ہے جس کا انکار دنیا کا کوئی بھی شخص نہیں کر سکتا چاہے اس کا تعلق اسلام سے ہو یا اسلام کے علاوہ کسی اور مذہب سے ہو موت کا انکار وہ نہیں کر سکتا یہ الگ بات ہے کہ وہ موت کے لیے تیاری نہ کرے موت پر اس کو یقین ہو لیکن موت سے غافل رہے یہ ایک الگ موضوع ہے لیکن موت کا انکار کوئی شخص نہیں کر سکتا موت ایک ایسی چیز ہے کہ جس سے نہ بادشاہ بچے نہ وزیر بچے نہ کوئی مالدار نہ کوئی غریب نہ شہروں میں زندگی گزارنے والا اور نہ دیہاتوں میں زندگی گزارنے والا موت سے کوئی نہیں بچ سکتا موت ایک اٹل حقیقت ہے اور اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا کل نفس ذائقۃ الموت ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے اللہ نے اس آیت میں ذائقے کا لفظ استعمال کیا ہر نفس کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے اس سے پتہ چلا کہ موت کا بھی ایک ذائقہ ہوتا ہے ایک مزہ ہوتا ہے جس طرح آپ میٹھا کھاتے ہیں اور مٹھاس محسوس کرتے ہیں نمکین کھاتے ہیں اس کا ذائقہ محسوس کرتے ہیں اسی طرح موت کا بھی ایک ذائقہ ہوتا ہے جس کو مرنے والا محسوس کرتا ہے ورنہ اللہ ذائقے کا لفظ استعمال نہ فرماتا کل نفس ذائقۃ الموت ہر نفس کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ اور پھر قیامت کے دن تم اپنے اعمال کا اپنے اجروں کا پورا پورا بدلہ دیے جاؤ گے پورا پورا بدلہ وہاں تمہارا کوئی عمل چھپ نہیں سکتا تمہارے اعمال کو ریکارڈ کیا جا رہا ہے اللہ کے یہاں ایک ایک عمل ریکارڈ ہو رہا ہے انما توفون اجورکم یوم القیامہ کیونکہ تمہارے اعمال کو وہ ذات ریکارڈ کروا رہی ہے جو تمہارے ظاہر کو بھی جانتا ہے اور باطن کو بھی جانتا ہے ظاہر کے اعمال لوگوں کے سامنے بہت سارے اعمال ایسے ہیں کہ لوگ ہمیں دیکھتے ہیں لوگوں کے سامنے متقی بننا آسان لوگوں کے سامنے پرہیزگار بننا آسان لوگوں کے سامنے واللہ کہہ دینا آسان اور للہیت کے لیے لوگوں کے سامنے اپنے خلوص کا اور اپنے تقوی کا اظہار کرنا آسان لیکن تنہائی کے اعمال کو
جنہیں لوگ نہیں دیکھ رہے ان کو رب جانتا ہے، ان کو رب دیکھ رہا ہے، ظاہری اعمال کو بھی اور تنہائی کے اعمال کو بھی۔ لہٰذا ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ جہاں ہم جلوت میں اللہ والے بنے، یعنی لوگوں کے سامنے نیک بنے، وہیں ہم تنہائی میں، خلوت میں اللہ رب العالمین سے ڈرنے والے بن جائیں۔ جس طرح لوگوں کے سامنے ہم نیک ہوتے ہیں، اسی طرح ہماری تنہائی بھی نیک ہو جائے۔ کیونکہ اللہ جلوت کو بھی جانتا ہے اور خلوت کو بھی جانتا ہے۔ وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، تمہارے اعمال کا، تمہارے اجروں کا پورا پورا بدلہ دیا جائے گا۔ فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ، پھر اس دن جو شخص جہنم سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا، فَقَدْ فَازَ، یہ شخص کامیاب ہو گیا۔ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إلا متاع الغرور، اللہ نے فرمایا اور یہ دنیاوی زندگی جو ہے یہ محض دھوکے کا سامان ہے، دھوکے کا سامان۔ آج یہ دنیا کی چمک دمک، دنیا کی رعنائی ہمارے آنکھوں پر پردہ ڈالے ہوئے ہیں۔ جس طرح آپ کسی گھوڑے کی آنکھوں پر ہرے رنگ کا چشمہ لگا دیں، کسی چیز سے باندھ دیں اس کے کانوں پر، اور وہ چشمہ اس کی آنکھوں پر روک دیں ہرے رنگ کا، اور پھر اس کے سامنے سوکھی گھاس ڈال دو تو اس کو وہ گھاس ہری ہری نظر آئے گی، لیکن جیسے ہی اس کی نگاہوں کے ساتھ آنکھوں پہ سے آپ چشمہ ہٹائیں گے، تب اس کو پتہ چلے گا کہ یار یہ گھاس تو سوکھی ہوئی ہے، مجھے ہری ہری نظر آ رہی ہے۔ دنیا میٹھی ہے دیکھنے میں، ہماری نگاہوں کے سامنے دنیا کی روشنی، دنیا کی چمک دمک کا پردہ پڑا ہوا ہے، لیکن جب یہ پردہ ہٹے گا، سانس کا ڈورا ٹوٹے گا، تب ہمیں پتہ چلے گا یہ دنیا کتنی سوکھی تھی۔ رنگین دیکھنے والی دنیا، یہ تو محض ایک دھوکے کا سامان تھی۔ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ، فقط ایک دھوکے کا سامان اور کچھ بھی نہیں۔ آج ہم لوگ موت سے آخر کیوں بھاگ رہے ہیں، کس وجہ سے غافل ہیں، کس بنیاد پر؟ کیا موت ہم کو نہیں آنی؟ کیا آپ نے کسی قبرستان پر یہ لکھا ہوا دیکھا کہ اس قبرستان، یہ قبرستان نوجوانوں کے لیے نہیں ہے؟ کیا کسی قبرستان کے باہر آپ نے یہ لکھا ہوا دیکھا کہ یہ قبرستان بچوں کے لیے نہیں ہے؟ کیا کسی قبرستان پر آپ نے یہ لکھا ہوا دیکھا کہ یہ قبرستان صرف اور صرف بوڑھوں کے لیے ہے؟ نہیں، قبرستان میں بوڑھے بھی جاتے ہیں، جوان بھی جاتے ہیں، بچے بھی جاتے ہیں۔ بچوں کا انتقال ہوتا ہے، جوانی میں انتقال ہوتا ہے، بڑھاپے میں انتقال ہوتا ہے۔ موت کے آنے کا کوئی وقت مقرر نہیں ہے، موت کسی بھی وقت آ کر تم سے ملاقات کر سکتی ہے۔ قل ان الموت الذي تفرون منه فانه ملاقيكم، اے نبی ان سے کہو جس موت سے تم بھاگ رہے ہو وہ تم سے ملاقات کرے گی، تمہیں آ کر رہے گی۔ ثم تردون الى عالم الغیب والشهادۃ، پھر تم اس ذات کی طرف لوٹائے جاؤ گے جو ظاہر کا بھی جاننے والا ہے، جو باطن کا بھی جاننے والا ہے۔ فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، پھر وہ تمہیں تمہارے تمام اعمال کی خبر دے دے گا۔ لوگوں کے سامنے تمہارے اعمال کیا تھے؟ بند دروازے میں، جس بند دروازے میں تمہارے اعمال، اس تنہائی میں تمہارے اعمال کیا تھے؟ فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، وہ تمہارے تمام اعمال کی خبر دے دے گا۔ سب تمہارے سامنے کھلے ہوں گے، سب سارے اعمال، ایک ایک عمل ہمارے سامنے موجود ہوگا۔ جو عمل ہم نے لوگوں سے
چھپ کر کیا ہے، تنہائی میں کیا ہے، رات کے کالے رات کی سیاہی میں چھپ کر یہ سمجھ کر کیا ہے کہ میرا ہمارے والد اس کو نہیں دیکھ رہے، میری ماں اس کو نہیں دیکھ رہی، میرے بھائی بہن اس کو نہیں دیکھ رہے، میرے قریبی لوگ اس کو نہیں دیکھ رہے، لیکن قیامت کے دن وہ تمام کے تمام اعمال ہمارے سامنے ہوں گے، ہمارے رشتہ دار بھی موجود ہوں گے، ماں باپ بھی موجود ہوں گے، ان کی نگاہوں میں نگاہیں ڈال کر کیا ہم اپنے اعمال کا سامنا کر سکیں گے؟ فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، تمہارے تمام اعمال کی اللہ تم کو خبر دے دے گا۔ موت چاہے انسان شہر میں بڑے بڑی عمارتوں میں زندگی گزارنے والا ہو، موت وہاں پر بھی آئے گی۔ دیہات میں کچے مکان میں زندگی گزارنے والا ہو، موت وہاں پر بھی آئے گی۔ فٹ پاتھ پہ سونے والا ہو، موت وہاں پر بھی آئے گی۔ دنیا میں یہ فرق ہو سکتا ہے کہ کوئی مالدار ہے، اس کا گھر عالی شان ہے، اس کے کمرے میں، اس کے گھر میں اے سی لگا ہوا ہے، بہت سکون سے رہتا ہے، نرم بستر پر سوتا ہے، غریب فٹ پاتھ پر سوتا ہے یا کچے مکان میں سوتا ہے، چٹائی پر سوتا ہے، یہ دنیا کا فرق ہو سکتا ہے، لیکن مرنے کے بعد اس مالدار کو بھی قبر کی، اس مالدار کو بھی مٹی کی قبر میں جانا ہے، اور غریب کو بھی مٹی کی قبر میں جانا ہے۔ مالدار اور غریب میں دنیا میں فرق ہو سکتا ہے، لیکن قبر میں کوئی فرق نہیں ہوگا۔ قبر میں فرق ہوگا اعمال کی بنیاد پر۔ اگر اعمال اچھے ہوں گے، دنیا جنت کے باغیچوں میں سے ایک باغیچہ بن جائے گی، اور اعمال اگر برے ہوں گے تو دنیا تو قبر جہنم کے گھڑوں میں سے ایک گھڑا بن جائے گی۔ اینما تکونو یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ، تم جہاں کہیں بھی ہو، تم جہاں کہیں بھی ہو، چاہے تم مضبوط قلعوں کے درمیان بند ہو، تو موت تم کو آ کر رہے گی، موت تم کو پا لے گی۔ مضبوط قلعوں میں بند ہو جاؤ، موٹے موٹے تالے لگے ہوں، موت ان تالوں کو توڑتی ہوئی، دروازوں کو چیرتی ہوئی، دروازوں کو پار کرتی ہوئی تمہارے پاس آ کر رہے گی۔ موت کے پنجے سے کوئی نہیں بچا۔ موت اس نے نہ نبیوں کو چھوڑا، نہ ولیوں کو چھوڑا، نہ انبیاء کو چھوڑا، نہ صلحاء کو چھوڑا، نہ اتقیاء کو چھوڑا، نہ بزرگوں کو چھوڑا، نہ عوام کو چھوڑا، نہ مالدار کو چھوڑا، نہ غریب کو چھوڑا۔ موت کے پنجے سے کبھی کوئی نہیں بچا۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، بخاری شریف میں ان کی وفات کا واقعہ ذکر ہے، اللہ رب العالمین نے ملک الموت کو حضرت موسیٰ کے پاس بھیجا ان کی روح قبض کرنے کے لیے۔ یہاں پر ایک بات آپ کو بتا دوں کہ نبی کی جب وفات ہوتی ہے تو اس کو اپنی وفات کا علم ہوتا ہے کہ اب میری وفات یا اب میری روح قبض ہونے والی ہے، بلکہ اس کو جنت میں جو اس کا ٹھکانہ ہے وہ تک دکھا دیا جاتا ہے، اس سے پہلے اس کی وفات نہیں ہوتی۔ تو نبی کو علم ہوتا ہے کہ اب میری روح قبض ہو جائے گی، چند دنوں میں، کچھ دنوں میں، کچھ گھنٹوں میں۔ عام لوگوں کو نہیں، ہمیں اور آپ کو نہیں، ہماری موت تو کبھی بھی آ سکتی ہے۔ اللہ نے موسیٰ علیہ السلام کے پاس ملک الموت کو بھیجا روح قبض کرنے کے لیے۔ موسیٰ علیہ السلام نے ملک الموت کے تھپر رسید کر دیا، بخاری شریف میں واقعہ ہے، تھپر مار دیا۔ ملک الموت واپس گیا اللہ کے پاس اور جا کر کہا، اے اللہ، تو نے ایسے شخص کے پاس مجھے بھیج دیا جو موت کو پسند نہیں کرتا۔ اللہ نے کہا کہ جاؤ اور موسیٰ سے کہو کہ اے موسیٰ، تم ایک بیل پر ہاتھ رکھو، بیل پر ہاتھ رکھو، اور اس ہاتھ کے نیچے جتنے بال آ جائیں اتنا تمہارے لیے ہے، ہر بال کے عوض ایک سال زیادہ کر دیا جائے گا تمہاری عمر میں، تمہاری عمر میں اضافہ کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے، ابھی نہیں چاہتے، تمہاری عمر میں اضافہ کر دیتے ہیں۔ ہاتھ کے نیچے جتنے بال آ جائیں ہر بال کے عوض ایک سال تمہارا بڑھا دیا جائے گا۔ حضرت موسیٰ نے کہا، اے ربی ثم ماذا،
اے رب اس کے بعد کیا ہوگا؟ قال ثم الموت قال فالآن رواہ البخاری، کہا کہ پھر اس کے بعد موت ہے، تو حضرت موسیٰ نے کہا اس کے بعد پھر موت ہے، تو پھر ابھی روح قبض کر لو، ابھی روح قبض کر لو، اتنی زندگی دینے کے بعد بھی آخر اگر موت ہی ہے فالآن، تو اے اللہ ابھی روح سے ابھی روح قبض کرنا صحیح ہے، کہنا یہ چاہتا ہوں کہ اس موت نے کبھی کسی کو نہیں چھوڑا، عمر میں اضافہ تو ہو سکتا ہے لیکن موت سے فرار نہیں ہو سکتی، موت سے نجات نہیں مل سکتی، عمر میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ ویسے حدیث کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت کی جو عام طور سے عمریں ہوگی وہ 60 اور 70 کے درمیان، 60 سال سے 70 کے درمیان، اور بہت کم لوگ ایسے ہوں گے جو اس حد سے تجاوز کریں گے۔ تو تجاوز کوئی کر سکتا ہے، اسے 70 سال کی زندگی مل جائے، 80 کی مل جائے، 90 کی، 100 کی، لیکن آخر کار نتیجہ جو ہے وہ موت ہے۔ ہر ذی روح کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے، کل نفس ذائقۃ الموت، کوئی بھی اس سے بچ نہیں سکتا۔ اگر آپ اقرار کرتے ہیں کہ اس کو نفس ملا ہے، ہم کو نفس ملا ہے، تو پھر موت آ کر رہے گی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کون ہے؟ سید الانبیاء، سید الرسل، تمام انبیاء و رسول کے سردار، آپ کا مقام و مرتبہ یہ ہے کہ بعد از خدا بزرگ توئی قصہ مختصر، قصہ مختصر یہ کہ اللہ کے بعد اگر کسی کا مقام و مرتبہ ہے تو وہ ہمارے اور آپ کے پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے۔ فداہ ابی و امی، ان کے بارے میں اللہ نے فرمایا وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد، اے نبی ہم نے آپ سے پہلے بھی کبھی کسی بشر کو، کسی انسان کو ہمیشگی نہیں بخشی۔ وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد، آپ سے پہلے بھی کسی کو ہمیشگی ہم نے نہیں بخشی۔ افئن مت فهم الخالدون، اگر آپ وفات پا جائیں گے تو کیا یہ لوگ ہمیشہ رہنے والے ہیں؟ نہیں، جس طرح آپ کی بھی وفات آنی ہے، اے نبی آپ کی بھی وفات ہونی ہے اور ان لوگوں کو بھی مرنا ہے۔ افئن مت فهم الخالدون، اور اللہ نے ایک اور مقام پر ارشاد فرمایا انک میت وانہم میتون، اے نبی آپ بھی وفات پانے والے ہیں اور یہ لوگ بھی مرنے والے ہیں، کوئی نہیں بچ سکتا، اس حقیقت سے کوئی نہیں بچ سکتا۔ آئیے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا آخری ہفتہ اٹھائیں، سیرت رسول کی کتابیں اٹھائیں، احادیث کی کتابیں اٹھائیں، ربیع الاول کا یہی مہینہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا آخری باب، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیمار ہوتے ہیں اور آپ کی بیماری میں دن بدن اضافہ ہوتا جاتا ہے، اور پھر بیماری آپ کی اس حد تک بڑھتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے لیے اٹھتے ہیں، غشی کھا کر گر جاتے ہیں، پھر اٹھتے ہیں، پھر بے ہوشی طاری ہو جاتی ہے۔ آپ نے فرمایا ابو بکر کو حکم دو فلیصلی بالناس، وہ لوگوں کی امامت کریں، وہ لوگوں کو نماز پڑھائیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں اتنی طاقت نہیں بچی بیماری کی وجہ سے کہ لوگوں کو نماز پڑھانے کے لیے مصلی تک جا سکے، اتنے بیمار۔ فلیصلی بالناس، ابو بکر سے کہو کہ ابو بکر لوگوں کو نماز پڑھائیں۔ صحابہ اکرام میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیماری کی خبر پھیل رہی ہے، اللہ کے نبی بیمار ہیں، اللہ کے نبی کی بیماری میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ حضرت انس، حضرت عباس اور حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کا گزر انصاری صحابہ کی ایک مجلس سے ہوا، عن انس رضی اللہ عنہ
أنس رضي الله عنه قال أن أبا بكر والعباس مر أبا بكر مر أبو بكر والعباس بمجلس من مجالس الأنصار وهم يبكون انكا گزر انصاری صحابہ کی مجلس سے ہوا تو دیکھا انصاری صحابہ رو رہے ہیں ان کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہیں فقال لما يبكيكم پوچھا آخر تم کیوں رو رہے ہو ان لوگوں نے کہا قالوا ذكرنا مجلس النبي صلى الله عليه وسلم ہمیں اللہ کے رسول کی مجلسیں یاد آتی ہیں اللہ کے رسول ہماری مجلسوں میں تشریف لایا کرتے تھے ہمارا حال چال پوچھا کرتے تھے ہماری خیریت دریافت کیا کرتے تھے ہم آپ کے رخ انور کا دیدار کر کے سکون حاصل کیا کرتے تھے آج اللہ کے نبی اس قدر بیمار ہو چکے ہماری مجلسوں میں آنا جانا چھوڑ دیا بس وہی محفلیں یاد آتی ہیں آپ کا اٹھنا بیٹھنا یاد آتا ہے ذکرنا مجلس النبی صلی اللہ علیہ وسلم اس وجہ سے رو رہے ہیں ابو بکر رضی اللہ عنہ اور حضرت عباس اللہ کے رسول کی خدمت میں حاضر ہوئے حاضر ہو کر عرض کیا اے اللہ کے رسول یہ معاملہ ہے انصاری صحابہ آپ کی یاد میں آنسو بہا رہے ہیں اللہ کے نبی اٹھے آپ کے سر پر وقد عصب علی رأسہ حاشیہ برد ایک چادر آپ کے سر سے بندی ہوئی تھی فحمد آپ صلی اللہ علیہ وسلم ممبر پر چڑھے فصعد المنبر اور پھر راوی کہتے ہیں ولم يصعده بعد ذلك اليوم اس کے بعد آج تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی ممبر پر نہیں چڑھے یعنی آپ کا وہ آخری موقع تھا کہ آپ ممبر پر چڑھے ولم يصعده بعد ذلك اليوم اس دن کے بعد پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ممبر پر نہیں تشریف فرما ہوئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ممبر پر چڑھنے کے بعد فحمد اللہ واثنى علیہ اللہ کی حمد و ثنا بیان کی اور پھر ارشاد فرمایا اوصیکم بالانصار لوگوں میں انصاری صحابہ کے ساتھ تمہیں اچھا سلوک کرنے کی وصیت کرتا ہوں فانہم کرشی وعیبتی اس لیے کہ وہ میرے جگر کے ٹکڑے ہیں دیکھو سنو ان پر جو حق تھا وہ انہوں نے ادا کر دیا اب ان کا جو حق باقی ہے اجر کی صورت میں وہ ابھی ملے گا اللہ کے یہاں ملنا باقی ہے فاقبلوا من محسنہم وتجاوزوا عن مسیئہم لہذا ان کے جو اچھے لوگ ہیں ان کی جو اچھائیاں ہوں ان کو قبول کرنا اور اگر ان سے کچھ غلطیاں سرزد ہو جائیں ان کو درگزر کر دینا فانہم کرشی وعیبتی یہ میرے جگر کے ٹکڑے ہیں رواہ البخاری بخاری شریف کی حدیث اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیماری میں اور اضافہ ہوتا جا رہا ہے اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیماری کی اسی حالت میں فرمایا لعنت اللہ علی الیہودی والنصارا اتخذوا قبور انبیائہم مساجد رواہ البخاری فرمایا اللہ کی لعنت ہو یہودیوں پر اللہ کی لعنت ہو نصرانیوں پر انہوں نے اپنے نبیوں کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا لیا اس پر سجدہ کرنے لگے اور پھر آپ نے دعا کی اللہم لا تجعل قبری وثنا یعبد اے اللہ میری قبر کو بت نہ بننے دینا کہ اس کی عبادت کی جائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ تمام فرمودات کس چیز پر دلالت کرتے ہیں کس چیز کی وضاحت کرتے ہیں یہ تمام فرمودات یہ تمام ارشادات یہ تمام باتیں اللہ کے رسول کی اس بات کا جیتا جاگتا ثبوت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اپنی وفات کا یقین تھا اور اپنی وفات کا اقرار تھا یقین بھی اقرار بھی اقرار تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیماری میں اضافہ ہو رہا ہے صحابہ میں خبر پھیل رہی ہے صحابہ بے چین ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چھوٹا سا گھرانہ آپ کے لخت جگر آپ کے نواسے حضرت حسن حضرت حسین اما عائشہ صدیقہ کے حجرے میں چوکھٹ سے کھڑے ہوئے آنسو
آنسو بہا رہے ہیں آپ کی لخت جگر حضرت فاطمہ اپنے ابا کی تکلیف دیکھتی ہے کراہ اٹھتی ہے اور کہتی ہے وا کربا ابا ہائے میرے ابا جان کی تکلیف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی لخت جگر کو اپنے قریب بلایا اور قریب بلا کر کہا بیٹی غم نہ کرو تمہارے ابا پر آج کے بعد کوئی تکلیف نہیں ہوگی اس لیے کہ وفات کے وقت یعنی وفات سے پہلے پہلے جو تکلیفیں تمہارے ابا کو پہنچی ہے قیامت تک کسی انسان کو وہ تکلیفیں نہیں پہنچیں گی بخاری شریف کی حدیث ہے قیامت تک کسی انسان کو وہ تکلیفیں نہیں پہنچیں گی جو تمہارے ابا کو پہنچی ہیں وہ نبی ان کی بیماری میں اضافہ اور پھر وہ وقت آیا وہ تاریخ آئی 12 ربیع الاول کے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو جاتی ہے اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہے مات النبی صلی اللہ علیہ وسلم وانہ لبین حاقنتی وذاقنتی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی میری ہسلی اور پسلی کے درمیان آپ کا سر مبارک رکھا ہوا تھا اور پھر کہتی ہے فلا اکرہ شدت الموت لأحد ابدا بعد النبی صلی اللہ علیہ وسلم رواہ البخاری کہتی ہے کہ اللہ کے رسول کی وفات کے وقت شدت تکلیف کو دیکھ کر اب میں کسی اور کی موت کی تکلیف کو دیکھ کر برا نہیں سمجھتی یعنی موت کے وقت اگر کسی کو تکلیف ہو تو یہ اس کے برا ہونے کی علامت اور نشانی نہیں ہے حضرت عائشہ کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی تکلیف جو ہوئی آپ کی وفات کے وقت آپ کو جو تکلیف ہوئی اب میں کسی کی موت کے وقت کسی کی وفات کے وقت اگر اس کو تکلیف ہوتی ہے تو میں اس کو برا نہیں سمجھتی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو جاتی ہے صحابہ اکرام میں خبر پھیلی صحابہ اکرام کو خبر ملی اللہ کے رسول رحلت فرما چکے آپ کی وفات ہو گئی صحابہ اکرام پر غم کا پہاڑ ٹوٹ پڑا اور پھر غم کا پہاڑ ان پر کیوں نہ ٹوٹتا وہ صحابہ اپنے بچوں میں ہوتے تھے تو بے چینی محسوس کیا کرتے تھے نبی کے پاس آ کر آپ کے رخ انور کا دیدار کر کے آپ کی مجلسوں میں شرکت فرما کر سکون حاصل کیا کرتے تھے وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ اس آیت کی تفسیر میں اگر آپ دیکھیں گے آپ کو واقعہ ملے گا کہ صحابی نے ذکر کیا ہے اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر میں ہوتا ہوں بے چین ہو جاتا ہوں پھر بھاگا ہوا دوڑا ہوا آپ کی مجلس میں آتا ہوں سکون مل جاتا ہے آپ کا دیدار کرتا ہوں سکون مل جاتا ہے وہ صحابہ جو نبی کی زیارت کر کے سکون نصیب کیا کرتے تھے بتاؤ ان کو اس 12 ربیع الاول کو کتنی تکلیف ہوئی ہوگی ان پر غم کا کون سا پہاڑ ٹوٹا ہوگا غم کا ایسا پہاڑ ان پر ٹوٹا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ جذبات میں آ گئے ننگی تلوار نکال لی اور کہا جو شخص یہ کہے گا نبی کی وفات ہو گئی ہے اس کا سر تن سے جدا کر دوں گا جس طرح موسیٰ اللہ سے ملنے کے لیے گئے تھے ہمارے نبی بھی اسی طرح ملنے کے لیے گئے ہیں ان کی وفات نہیں ہوئی ہے وہ آئیں گے اور ان لوگوں کو سزائیں دیں گے جو یہ کہتے ہیں کہ نبی کی وفات ہو گئی جذبات کئی بار انسان جذبات میں خلاف حقیقت باتیں کہہ دیتا ہے حقیقت اس کے سامنے ہوتی ہے لیکن جذبات محبت اس کو مجبور کر دیتی ہے کچھ الفاظ بولنے پر ابو بکر رضی اللہ عنہ موجود نہیں حضرت ابو بکر حضرت عائشہ حضرت ابو بکر کی بیٹی تھی حضرت ابو بکر کی بیٹی اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی ابو بکر رضی اللہ عنہ حجرہ عائشہ میں داخل ہوئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک چادر پڑی ہوئی تھی حضرت عائشہ فرماتی ہیں ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم حین توفی سجی ببرد حبرت رواہ بخاری فرماتی ہے کہ اللہ کے رسول کی جب وفات ہو گئی آپ کو ایک دھاری دار چادر سے ڈھانپ دیا گیا حضرت ابو بکر نے آپ کے رخ انور سے کپڑا ہٹایا
پردہ نہیں ہٹایا کپڑا ہٹایا سمجھ رہے نا حضرت ابو بکر نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے سے پردہ نہیں کپڑا ہٹایا اور کپڑا ہٹانے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بوسہ لیا اور حضرت ابو بکر فبکا رو پڑے اور پھر حضرت ابو بکر نے کہا میرے ماں باپ آپ پر قربان بِأَبِي أَنْتَ وَأُمِّي وَاللَّهِ لَا يَجْمَعُ اللَّهُ عَلَيْكَ مَوْتَتَيْنِ اللہ کی قسم اللہ آپ پر دو موتیں جمع نہیں کرے گا اَمَّا الْمَوْتَةُ الَّتِي كُتِبَتْ عَلَيْكَ فَقَدْ مُتَّهَا رَوَاهُ الْبُخَارِ آپ کی تقدیر میں جو موت لکھی ہوئی تھی وہ تو آپ کو آ چکی کے نصیب میں جو وفات آنا لکھی ہوئی تو وہ تو آ چکی اللہ آپ کی قسمت میں دو موتیں نہیں لکھے گا حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ کلمات کہے اس کے بعد حجرہ عائشہ رضی اللہ عنہ سے باہر تشریف لائے صحابہ اکرام کو مخاطب کیا حضرت عمر کو مخاطب کیا اور مخاطب کرنے کے بعد ایک ایسی تقریر فرمائی جو تقریر اس موقع پر ضروری تھی حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ تقریر فرمائی اور اس تقریر کو حضرت امام بخاری رحمہ اللہ اللہ ان کی قبروں پر رحمت نازل فرمائے اللہ ان کی قبر پر رحمت نازل فرمائے اور ان کی قبر کو منور فرمائے حضرت امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی صحیح میں ان کی اس تقریر کو درج فرمایا ابو بکر رضی اللہ عنہ نے کہا من کان یعبد محمدا فإن محمدا قد مات اے لوگو جان لو تم میں سے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کیا کرتا تھا اس کو معلوم ہونا چاہیے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو چکی وَمَنْ كَانَ يَعْبُدُ اللَّهَ فَإِنَّ اللَّهَ حَيٌّ لَا يَمُوتُ اور جو اللہ کی عبادت کیا کرتا تھا اسے معلوم ہونا چاہیے اللہ زندہ ہے اسے کبھی موت نہیں آئے گی کیا مطلب حضرت ابو بکر کی تقریر کا مطلب یہ ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک رسول ہی تو تھے آپ سے پہلے بھی بہت سارے رسول آئے وہ گزر گئے ان کی بھی وفات ہوئی وہ رسول ہی تو تھے ان کی اگر وفات ہو گئی تو جذبات سے باہر ہونے کی کیا ضرورت ہے کنٹرول سے باہر ہونے کی کیا ضرورت ہے اور خلاف حقیقت جملے ادا کرنے کی کیا ضرورت ہے وفات کا غم ہے لیکن ایسے جملے ادا کرنے کی کیا ضرورت ہے کہ جو خلاف واقعہ ہیں کوئی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تم لوگ عبادت تو کیا نہیں کرتے تھے کہ ان کی وفات ہو گئی تو اب واویلا مچا رہے ہو کہ اب کس کی عبادت کریں گے عبادت تو تم اللہ کی کرتے تھے اور اللہ زندہ ہے اسے کبھی موت نہیں آئے گی یہ مطلب تھا حضرت ابوبکر کی تقریر کا ورنہ کوئی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اس وقت عبادت نہیں کیا کرتا تھا مطلب صرف یہ تھا کہ تم عبادت تو نہیں کیا کرتے تھے جو کہ اتنا واویلا مچا رہے ہو کہ اب ہمارے معبود کا انتقال ہو گیا اب کیا کریں گے عبادت تو تم اللہ کی کرتے ہو محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو تمہارے پیغمبر اور رسول تھے ان کی وفات ہونی ہی تھی میرے بھائیوں کیا حضرت ابو بکر کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا غم نہیں تھا تھا حضرت ابو بکر کو بھی نبی کی وفات کا غم تھا اور اس یار غار کو سب سے زیادہ غم تھا لیکن اگر وہ ہوش کھو دیتے دوسروں کو ہوش میں کون لاتا اگر وہ نڈھال ہو جاتے دوسروں کو سہارا اور دلاسا کون دیتا اس وجہ سے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے اپنے ہوش و حواس کو قائم رکھ کر اس موقع پر یہ جملے ادا فرمائے اور یہ تقریر فرمائی تاکہ امت میں ایک غلط عقیدہ رائج نہ ہو سکے من کان یعبد محمدا فإن محمدا قد مات میرے بھائیوں جب سید المرسلین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی وفات ہو چکی تو پھر کیا کوئی اور شخصیت ایسی ہے اس دنیا میں جو موت کے پنجے سے بچ سکے ہم میں سے اور آپ میں سے کیا کوئی ایسا انسان ہے لو کان فی الدنیا بقاء لما مات خیر المرسلین محمد اگر اس دنیا میں بقا ہوتی
اگر اس دنیا میں کسی شخص کو بقا نصیب ہوتی یعنی ہمیشہ رہنا نصیب ہوتا تو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات نہیں ہوتی۔ یہ جو عوام میں مشہور ہے کہ حضرت خضر نے آب حیات پی لیا ہے اور وہ ہمیشہ زندہ رہیں گے، ابھی بھی زندہ ہے، یہ جھوٹ ہے، یہ جھوٹ ہے۔ دنیا میں کوئی آب حیات ایسا تیار ہوا ہی نہیں جس کو پینے کے بعد انسان کو موت نہ آئے۔ میڈیکل نے کوئی ایسا انجیکشن، کوئی ٹیبلٹ ایسی ایجاد کی ہی نہیں کہ جس کو پینے کے بعد، کہ جس کو استعمال کرنے کے بعد موت نہ آئے۔ حکیموں نے کوئی ایسا نسخہ آج تک تیار کیا ہی نہیں کہ جس کو استعمال کرنے کے بعد آپ موت کے پنجے سے بچ سکیں، ہرگز نہیں۔ موت ہر ایک کو آنی ہے اور موت کا کڑوا گھوٹ پینا پڑے گا۔ میرے بھائیوں، پھر ہم کیوں غافل ہیں؟ اس موت سے ہم کیوں غافل ہیں؟ کیوں ہم اس موت کو یاد نہیں رکھتے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، اکثروا ذکر حازم اللذات، یعنی الموت، یعنی الموت، لذتوں کو توڑ دینے والی موت کو کثرت سے یاد کرو۔ رواہ ابن ماجہ، ابن ماجہ کی یہ صحیح حدیث، لذتوں کو توڑ دینے والی موت کو کثرت سے یاد کرو۔ جب موت کو اپنے ذہنوں میں تازہ رکھو گے، جب موت کو اپنے وہموں میں، جب موت کو اپنے خیال میں تازہ رکھو گے تو لذتیں ٹوٹ جائیں گی، گناہوں کی لذتیں چھوڑ دو گے، شراب کی جو لذت ملی ہوئی ہے، سود کھانے کی جو لذت ملی ہوئی ہے، جوا کھیلنے کی جو لذت ملی ہوئی ہے، اندھیری راتوں کو سیاہ کرنے کی جو لذت ملی ہوئی ہے، وہ تمام کی تمام لذتیں جب موت اپنے ذہن میں تازہ رکھو گے ان لذتوں کو بھول جاؤ گے۔ اکثر ذکر حازم اللذات، موت آئے گی تو یہ لذتیں ٹوٹ جائیں گی اور ختم ہو جائیں گی۔ موت، کیا ہم نے اپنے ان ہاتھوں سے مردوں کو نہیں دفنایا؟ کیا ہم نہیں جانتے کہ کتنے لوگ ایسے تھے جو پچھلے سال ہماری نگاہوں کے سامنے تھے، وہ آج موجود نہیں ہے؟ ہم نے کتنے جنازے اٹھائے، کتنوں کی نماز جنازہ پڑھی، پھر آخر کیا وجہ ہے موت سے غافل ہونے کی؟ اور اگر موت کا یقین ہے، اور میں سمجھتا ہوں ہر شخص کو موت کا یقین ہے، تو پھر میرے بھائیوں، موت سے غافل ہونا عقل مندی نہیں ہے۔ ایک حدیث آپ حضرات کے سامنے رکھ کر اپنی بات کو ختم کروں گا کہ موت کا یقین ہے آپ کو، اور پھر یقین ہونے کے بعد بھی موت سے غافل ہونا عقل مندی کا کام نہیں ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما اس حدیث کے راوی فرماتے ہیں، ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے، ایک انصاری صحابی تشریف لائے اور اللہ کے رسول کو سلام عرض کیا، فسلم علیہ، اللہ کے نبی کو سلام کیا، اور سلام عرض کرنے کے بعد پوچھا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ بتائیے سب سے افضل مومن کون ہے؟ سب سے افضل مومن کون ہے؟ آپ نے ارشاد فرمایا، احسنہم خلقا، وہ شخص، وہ مومن جو اخلاق میں سب سے بہتر ہو۔ اخلاق، اخلاق میں بہتر ہونا یہ بڑی اہم بات ہے، اخلاق میں اچھا ہونا یہ بڑی اہم بات ہے۔ بہت سارے لوگ اپنوں کے ساتھ تو بڑے با اخلاق ہوتے ہیں، بیوی کے ساتھ بڑے با اخلاق، تنہائی میں بیوی کو لقمہ بھی کھلائیں گے، بڑے با اخلاق، بڑے اچھے سے پیش آئیں گے، گھر والوں کے ساتھ بڑے با اخلاق، لیکن اگر ان کا سابقہ غیروں سے پڑتا ہے تو پھر ان کا اخلاق عالیہ نظر آتا ہے۔ اگر ان کا سابقہ اپنے ماتحتوں کے ساتھ ہوتا ہے، ان کے ماتحت جو ان کے زیر نگی کام کرتے ہیں، جو ان کی ماتحتی میں کام کرتے ہیں، اگر ان سے کوئی کام بگڑ جائے، کوئی غلطی ہو جائے، تب جناب کے اخلاق فاضلہ کا پتہ چلتا ہے کہ کتنے اخلاق والے ہیں۔ میرے بھائیوں، اخلاق وہ ہے جو اپنوں کے ساتھ بھی ہو، غیروں کے ساتھ بھی ہو۔ جس طرح ہم اپنے بھائی بہنوں کے ساتھ اچھا سلوک کرتے ہیں، اپنی بیوی کے ساتھ اچھا سلوک کرتے ہیں، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ مسکرا کر پیش آتے ہیں، یہی اخلاق ہمارا غیروں کے ساتھ بھی ہونا چاہیے، تب
تب تو ہم اخلاق والے ہیں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا احسنهم خلقا, ان میں سب سے افضل مومن وہ ہے جس کے اخلاق ان میں سب سے اچھے ہوں. انصاری صحابی نے دوسرا سوال کیا, اے اللہ کے رسول اب یہ بتائیے ان لوگوں میں سب سے زیادہ عقل والا کون ہے, سب سے زیادہ عقل والا کون ہے؟ اللہ کے نبی نے جو کلمات فرمائے اس پر غور کرنا, موضوع سے تعلق رکھتے ہیں. آپ نے ارشاد فرمایا اکثرهم للموت ذکرا واحسنهم لما بعده استعدادا اولئک الاکیاس, ان میں جو موت کو کثرت سے یاد کرتے ہیں اور موت کی بعد والی زندگی کے لیے اچھی تیاری کرتے ہیں, اولئک الاکیاس, یہ لوگ عقل والے ہیں, یہ لوگ عقل مند ہیں. گویا کہ اس کا مفہوم مخالف یہ ہوا کہ جو لوگ موت کو یاد نہیں کرتے, جو موت کی بعد والی زندگی کے لیے تیاری نہیں کرتے, وہ بے وقوف ہیں, وہ بے عقل ہیں, وہ نادان ہیں. عقل مند وہ لوگ وہ ہیں جو موت کی بعد والی زندگی کے لیے تیاری کرتے ہیں. میرے بھائیوں اور بہنوں, ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ موت کا تو ہمیں یقین ہے ہی, 100% یقین ہے ہر انسان کو, خاص کر ہر مسلمان کو موت کا یقین ہے. ضرورت اس بات کی ہے کہ موت کی بعد والی زندگی کے لیے ہم لوگ تیاری کریں. اللہ رب العالمین کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. رب العالمین موت کو یاد کرنے کے ساتھ ساتھ اس کی بعد والی زندگی کے لیے تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ ایک جنازے میں تھے. صحابی فرماتے ہیں حضرت ابو قتادہ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک جنازے میں تھے. فجلس علی شفیر القبر فبقا حتی بلت ترا, اللہ کے رسول قبر کے کنارے بیٹھ گئے اور آپ کی آنکھوں سے آنسو روا ہو گئے اور اتنا روئے حتی بلت ترا کہ وہاں کی جو مٹی تھی وہ تر ہو گئی. اور پھر آپ نے ارشاد فرمایا یا اخوانی لمثل هذا فاعدوا, اے لوگو اس جگہ کے لیے, اس مقام کے لیے تیاری کر لو, اس قبر کے لیے تیاری کر لو. اللہ رب العالمین اس تیاری کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. وصلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.